हल निकाला जाए। इट्स क्लियर एंड फाइनल से नो टू ऑनलाइन एजुकेशन। तो ये मेरे पास एक डॉक्यूमेंट है जो मैंने गुज़श्ता टीवी चैनल पे भी बताया कि एक बच्चा था, उसने अपना पेपर सबमिट किया कॉमसेट यूनिवर्सिटी में, कल रात परसों पेपर हुआ, उसने पेपर जिस टाइम सबमिट किया तो लिंक डाउन हो गया, लिंक डाउन होने की वजह से उस पूरी क्लास का पेपर नहीं सबमिट हो सका। यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स जो ग्रेजुएट हैं, जिनके पास एक नॉलेज है, जिनके पास एक सेंस है, वो क्या एसओपीज पर अमल करके अपनी यूनिवर्सिटीज में एग्जाम देने नहीं जा सकते? क्या वो एसओपीज पर अमल करके अपनी क्लासरूम्स में नहीं जा सकते? तो हमारा मुतालबा ये है कि ऑनलाइन क्लासेस खत्म कीजिए, ऑनलाइन एग्जाम खत्म किया जाए, और फीसिस का मुतालबा यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से अगर किया गया है कहीं पे भी तो वो नाजायज मुतालबा है। जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं, जाती मकान थोड़े ही है, और हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है, हमारे मुंह में तुम्हारी जुबान थोड़ी ही है। हमारा ये मुतालबा है कि इंशाअल्लाह 12 जून को, अगर 12 जून 2020 बरोज जुम्मा तक हमारे मुतालबात अगर नहीं मारे जाते तो हम पूरे मुल्क में एहतजाजी कॉल का ऐलान करेंगे। इंशाअल्लाह तलबा घरों से निकलेंगे, शहर शहर नगर नगर धरने होंगे, एहतजाजी मुजाहरे होंगे। और ये बात याद रखें कि जब एक दफा तलबा निकल जाएं तो वो किसी की नहीं सुनते, उन्हें कंट्रोल करना फिर हमारे बस की बात नहीं होगी, फिर इसकी जिम्मेदार हुकूमत वक्त होगी, हुक्काम बाला होंगे, हाकिम वक्त होगा और एचईसी के चेयरमैन होंगे, जो कि हम लोग पुरअमन तरीके से हर लिहाज से हर तरह से अब तक ताउन करते आए हैं। लेकिन अब बर्दाश्त की हद हो गई है, अब हम लोग इंतजार नहीं करेंगे। 12 जून को अल्टीमेटम दे रहे हैं, डेडलाइन दे रहे हैं, 12 जून तक हमारे मुतालबात सुने जाएं, वरना पूरे मुल्क के तलबा सरापा एहतजाज होंगे, कौम का मुस्तकबिल सड़कों पे आएगा और फिर हमारे ये रोकना नामुमकिन हो जाएगा। और के साथ साथ नो फीस का बाइकआउट करेंगे, किसी यूनिवर्सिटी में कोई फीस नहीं देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो तमाम मीडिया का बहुत शुक्रिया कि आप लोग यहाँ पर आए इतने शॉर्ट नोटिस पे। उसके बाद मैं सबसे पहले अपने पॉइंट की तरफ आऊंगी, अपना बुलेट रेस करूंगी कि हमने बात की है यहाँ पर से नो टू ऑनलाइन एजुकेशन और इसे प्रमोट ना किया जाए। सबसे पहले मैं यहाँ पर ये बात जरूर रेस करूंगी कि क्या ये ट्विटर ट्रेंड्स बन के रह जाएंगे, क्या इस पे हम लोग सिर्फ सोशल मीडिया के थ्रू बात करते रहेंगे या फिर हमारी फिजिकल अपीयरेंस भी नजर आएगी? क्योंकि आप लोगों ने प्रोटेस्ट के बाद देखा कि हर जगह से नो टू ऑनलाइन एजुकेशन, फीस सबमिशन के बारे में बात की जा रही थी मीडिया की जानिब से भी, और मीडिया ने हमारा भरपूर साथ दिया इस सब में। लेकिन आप मुझे ये बताएं कि किसी भी मीडिया चैनल पे कहीं पर एग्जीक्यूटिव मेंबर्स जो आए, एचईसी के मेंबर्स आए, किसी ने भी हामी भरी कि हम लोग फर्दर काम करेंगे? यही कहा जा रहा है कि एसओपीज बनाई जाएंगी और फर्दर काम होगा। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करूंगी हमारे एचईसी डिपार्टमेंट को। ऐसी बात नहीं है कि एचईसी के हम खिलाफ हैं, क्योंकि एचईसी भी हमारा ही पार्ट है, इस मुल्क का ही पार्ट है और हमारा ही इदारा है। लेकिन अगर आप स्टूडेंट्स का गला पकड़ेंगे तो फिर उनकी आंखें बाहर आएंगी ही आएंगी, और मजबूर कर दिया गया। हमने हर जगह से अपनी वॉइस रेज करने की कोशिश की, सोशल मीडिया के थ्रू, ट्रेंड्स के थ्रू, लेकिन ये ट्रेंड्स सिर्फ एक फैशन ट्रेंड्स बन गए हैं, ना कि इन पे कोई काम किया जा रहा है। सिर्फ ट्रेंड्स को ऊपर लाना बात नहीं होती, उसकी फिजिकल अपीयरेंस दिखाना, उसके ऊपर काम करना सबसे बड़ी बात होती है। तो यहाँ पर मैं ऑनलाइन एजुकेशन के बारे में बात करना चाहूँगी कि ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम जिस तरह से कहा जा रहा है कि पैराडामिक सिचुएशन है और पूरी दुनिया जो है वो इस वक्त कोविड-19 की सिचुएशन में है, तो प्लीज़ स्टूडेंट्स हमारे साथ ताउन करें। तो क्या अगर मैं यहाँ पर पूछूं कि किसी भी प्लेटफॉर्म के थ्रू, छोटे से छोटे प्लेटफॉर्म के थ्रू भी क्या डिजिटल मीडिया इंट्रोड्यूस किया गया था पहले वक्तों में, तो अभी ये लोग हमारे ऊपर किस तरह से ये थोप सकते हैं कि आप लोग डिजिटल मीडिया के साथ, ये भी नहीं कहा जाता कि आप टीचर्स के साथ कोऑर्डिनेट किया जाए, यूनिवर्सिटी के साथ कोऑर्डिनेट करें, ये कहा जाता है कि आप लोग जो है एलएमएस के साथ कोऑर्डिनेट करें, आउटलाइंस के साथ कोऑर्डिनेट करें और नेटवर्क्स के साथ कोऑर्डिनेट करें। वहाँ पर हमने जब बात की हमारी डेलीगेशन टीम ने, तो एक बात बार बार रेज की जा रही थी कि हम लोग नेटवर्क से काम कर रहे हैं, हमारा मीडिया सबसे पहले हर जगह पहुंच जाता है। क्या आप लोगों में से किसी ने भी देखा कि 4G टावर्स लगाए जा रहे हैं? क्योंकि उन्होंने प्रूफ के साथ बात की कि हमारे पास इस वक्त मैप्स मौजूद हैं जहाँ जहाँ पर टावर्स लगाए जा रहे हैं और हम इंगेज कर रहे हैं,
ڈفرینٹ جو ہمیں نیٹ ورکس پرووائڈ کر رہے ہیں, تو کیا کہیں پر بھی ٹاورز لگائے جا رہے ہیں؟ آج تک میں نے تو ایسی کوئی ویڈیو وائرل ہوتے ہوئے نہیں دیکھی. اسی کے ساتھ میں آن لائن ایجوکیشن کی طرف آؤں گی. میز کے ساتھ تو ایشوز ہوتے ہیں, لیکن جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ کووڈ-19 ہے تو باہر نہیں جانا, جتنا کوشش کریں گھر میں رہیں. تو کیا اگر میز تو چلے پھر بھی کچھ نہ کچھ کر کے باہر چلے جائیں گے؟ چلے ہم کہتے ہیں کہ وہ ہمارا رائٹ ہینڈ ہے تو وہ سوشل ڈسٹینسنگ کرے باہر جائے, تو کیا اب فیمیلز جو ہے وہ گھر میں ہی رہنے کی بات کی جا رہی ہے کہ کووڈ-19 ہے گھر میں رہے, تو اب فیمیلز باہر جا رہی ہیں مجبوراً, کیوں؟ کیونکہ نیٹ ورک ایشوز نہیں ہیں. اور اگر پاکستان کی بات کی جائے تو پاکستان ایک انڈر ڈیولپڈ کنٹری ہے اور ہمیشہ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس کی بات کی جاتی ہے. تو ہمارے پیرنٹس بھی میجورٹی کے اتنے اویئر نہیں ہوتے جو بیکورڈ ریموٹ ایریا سے ہوتے ہیں کہ باہر جا کے ان کو نیٹ ورکس پرووائڈ کرے, ان کے لیے لیپ ٹاپس پرچیز کرے, ان کے لیے گیجٹس پرچیز کرے کہ وہ آن لائن ایجوکیشن کا پارٹ بنے. دوسری بات کہ ہمیں ڈیجیٹل میڈیا جب انٹروڈیوس ہوا تو ہم اس کا پارٹ ابھی بنے, اس کا انیشیٹو ابھی بنے. ہمیں خود بھی یوز کرنا نہیں آتا تو ہمارے ٹیچرز کو بھی یوز نہیں کرنا آتا, جو ٹیچر فیمیل سٹاف ہے ان کو بھی یوز نہیں کرنا آتا. تو جب ہم لوگ آن لائن کلاسز میں جاتے ہیں صبح لنک کے تھرو, تو میں ضرور آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کرتی اگر میں نے کہیں سنی ہوتی, لیکن یہ میرے ساتھ پرسنلی ہوا ہے. تو میں اس پروف کے ساتھ اس بات کو کہہ سکتی ہوں کہ میری آئی ڈیز ہیک کی گئی, میری پروفائل ہیک کی گئی, میرا نیم ہیک کیا گیا, اور آئی ول ناٹ کال دیم اسٹوڈنٹس جو آئے تھے ہماری کلاس میں, کیونکہ صرف ان کی جانب سے بات نہیں کی جا رہی تھی, جو ہے بیکورڈ لینگویج اور بہت بری طرح سے کرٹیسزم ہو رہا تھا ٹیچرز کی جانب پہ بھی. اور اس کے بعد جب ہم نے پوائنٹ ریز کیا, جب ہم نے کوشش کی کہ ہم اپنے یونیورسٹی کے ساتھ مل کر کوآرڈینیٹ کر کے انگیج کریں, تو ہماری یونیورسٹی ہمیں وہ مطالبات اور وہ چیزیں پیش کری تھی جس پہ ہم لوگ آلریڈی کام کر چکے تھے, یعنی کہ ان سے زیادہ ڈیٹا ہمارے پاس اس ٹائم موجود تھا ان اسٹوڈنٹس کو ڈھونڈنے کے لیے. اس کے بعد ہماری ٹیچرز نے جو ہے ہمارے ساتھ اختلاف کرنا شروع کر دیا اور ہماری کلاسز دینی بند کر دی کہ آپ لوگوں کی کلاس میں یہ ایشو ہو رہا ہے. آپ مجھے بتائیں اس کووڈ-19 کے سچویشن پہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے ڈیجیٹل میڈیا کے تھرو, وہ اس کے پارٹ ہم نہیں ہیں. ہمارے ٹیچرز ادھر بیٹھے ہیں, ہم یہاں بیٹھے ہیں, یونیورسٹی اپنے ایریا پہ لائی کر رہی ہے, تو ہمیں بتایا جائے کہ ہم نے آخر کیا کیا ہے اور ہمیں کس بات کی سزا دی جا رہی ہے. دوسری بات میں یہاں پر صرف بالکل بریفلی اسے ختم کروں گی اور یہاں پر یہ کہوں گی کہ اسٹوڈنٹس کو جو ہے ان کے رائٹس دیے جائیں, کیونکہ یہاں پر آج شہر کے اسٹوڈنٹس جو ہے وہ باہر آ جائیں گے, شہر کی فیمیلز باہر آ جائیں گی, ان کو ایشوز نہیں ہے. ہم گیجٹس لے کے, میں خود بھی آن لائن کلاسز لے رہی ہوں, لیکن جو بیکورڈ ایریاز کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بہت زیادہ ایشو ہو رہا ہے, وہ اسٹوڈنٹس کلاسز نہیں لے پا رہے. تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ آن لائن ایجوکیشن کا کوئی اور حل نکالا جائے. اٹس کلیئر اینڈ فائنل سے نو ٹو آن لائن ایجوکیشن. تھینک یو. دے دیں یا ہمیں ریٹن فارم میں کچھ دے دیں, لیکن انہوں نے اس سے انکار کر دیا. ابھی میں بغیر وقت ضائع کیے کچھ دو بیسک مطالبات ہیں جو HEC کو ہم نے ڈیمانڈ لیٹر دیا, وہ تو عمار بھائی آپ کو بتائیں گے, لیکن میں یہاں پر دو بیسک چیزیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. سب سے پہلے ہمارے پروٹیسٹ کے فوراً بعد اس کے ویری نیکسٹ ڈے جو ہے وہ اسٹینڈنگ کمیٹی آن ہیومن رائٹس ہے سینٹ کی, اس نے ہائر ایجوکیشن کمیشن کے چیئرمین کو 9 تاریخ کو کال کیا ہے کہ آپ جو پوسٹ کووڈ-19 یہ جو ایشو چل رہا ہے اس کے بعد آن لائن کلاسز کا کیا سینیریو ہے اس کے حوالے سے گائیڈ کریں. تو اس کے اندر ایک تو یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ میڈیا سے بھی میری درخواست ہے کہ آپ لوگ بھی جب اس ایشو کو اٹھاتے ہیں تو جو نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں یا جو ایشو کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں وہ 45-50 سال کے بزرگ ہوتے ہیں, 60 سال کے بزرگ ہوتے ہیں. طلبہ کو نمائندگی دی جائے, ہم سے پوچھا جائے, کیونکہ ہم ان مسائل کو فیس کر رہے ہیں. تو میری یہ آپ کے توسط سے ریکویسٹ ہے, میرے خیال ہے اس کے چیئرمین جو ہیں وہ مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب ہیں اس اسٹینڈنگ کمیٹی کے, تو ان سے درخواست ہے کہ جب آپ HEC کے چیئرمین کو بلائیں تو ہمیں بھی وہاں بلائیں تاکہ ہم لوگ وہاں پہ آ کے اپنے مطالبات پیش کریں, آپ سے ڈسکس کر سکیں کہ یہ ایشو آ رہے ہیں اور ان کو سالو کیا جائے. اور دوسرا بڑا مطالبہ میرا یہ ہے کہ ہمارے چیف جسٹس صاحب جو ہیں, ریسپیکٹڈ چیف جسٹس آف پاکستان, وہ بہت ساری چیزوں پہ سو موٹو نوٹس لے لیتے ہیں, لیکن حضور والا پچھلے 3 ماہ سے ہم لوگ ہر فورم پر, ہم ہر جگہ پر اپنی آواز اٹھا چکے ہیں. خدارہ ہماری داد رسی کی جائے, ہمارے جو مطالبات ہیں مانے جائیں یا کم از کم سنے جائیں. اور میری ریکویسٹ ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ اس کا سو موٹو نوٹس لیا جائے, کیونکہ یہ کسی 1, 2 یا 10 لوگوں کا معاملہ نہیں ہے, یہ پاکستان کے لاکھوں طلبہ کے مستقبل کا اور پاکستان کے مستقبل کا مسئلہ ہے. ابھی جو ڈیمانڈز جو بتائی گئیں
آپ کو جو ڈیمانڈ جو ہم نے HEC کو دی, جو پورا ایک لیٹر دیا ود پراپر فی واؤچرز ود پراپر اپلیکیشن, کوئی تقریباً 30 پیجز کی ایک فائل جو تھی ہم نے HEC کو, جو ابھی انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کو بھی دیں گے, اس کے اندر جو بیسک ڈیمانڈز تھیں وہ انشاءاللہ عمار الطاف ستی صاحب آپ کو یہاں پہ بتائیں گے کہ ہمارے 2 بیسک ایشوز جو ہیں وہ ہیں کیا. جی عمار بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں میڈیا کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اس مسئلے کو پورے پاکستان میں اجاگر کیا اور طلبہ کی آواز بنے. اس کے بعد بغیر میں کوئی تمہید باندھے اپنے مطالبات کی طرف آتا ہوں. ہمارا سب سے پہلا اور بنیادی مطالبہ یہ ہے کہ فل فور آن لائن کلاسز کا خاتمہ کیا جائے, ان کو ختم کیا جائے, کیونکہ یہ طلبہ کے مستقبل کے ساتھ ایک کھلواڑ ہے. اور ہمارا دوسرا مطالبہ یہ ہے, چونکہ گزشتہ 4 ماہ سے تمام انسٹیٹیوشنز, ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز بند ہیں, تو طلبہ سے کسی بھی قسم کی کوئی فیس نہ لیجیے. اب میں ان 2 مطالبات کے پیچھے چھپی وضاحت کی طرف آنا چاہوں گا. تو جو آن لائن کلاسز کا مسئلہ ہے, آن لائن کلاسز کا ایشو یہ ہے کہ آن لائن کلاسز میں سب سے پہلے پورے پاکستان میں فاٹا, گلگت بلتستان, کشمیر, اندرون سندھ, اندرون پنجاب اور ریموٹ کنٹرول ایریاز, وہاں پر نیٹ ورک پرابلم ہے. یہ آپ اور میں اور ہمارے ساتھ یہ پورا پاکستان جانتا ہے کہ طلبہ ان مسائل کا شکار ہیں. نیٹ ورک پرابلم ہونے کی وجہ سے بعض نہیں بہت سارے طلبہ 70 سے 80% طلبہ اپنی کلاسز نہیں لے سکتے. اور جو کلاسز لے رہے ہیں, میں آپ کو اسلام آباد میں نیٹ ورک کی پوزیشن کا حال بتاؤں تو یہ میرے پاس ایک ڈاکومنٹ ہے جو میں نے گزشتہ ٹی وی چینل پہ بھی بتایا کہ ایک بچہ تھا, اس نے اپنا پیپر سبمٹ کیا کامسیٹ یونیورسٹی میں. کل رات پرسوں پیپر ہوا, اس نے پیپر جس ٹائم سبمٹ کیا تو لنک ڈاؤن ہو گیا. لنک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے اس پوری کلاس کا پیپر نہیں سبمٹ ہو سکا. تو ہم پوچھنا یہ چاہتے ہیں کہ اگر یہ HEC اس کو اپنے کاندھے پر نہیں لیتی, جس طرح فتح مری محمد صاحب سے ہم نے بات کی تو انہوں نے کہا کہ ہم اس پر بات کریں گے, آپ کے مطالبات ٹھیک ہیں. گزشتہ رات HEC کے سابق چیئرمین نے بھی یہی کہا پروگرام پہ کہ آپ کی باتیں بالکل ٹھیک ہیں, یہ ہماری نااہلی ہے. ایک پروفیسر صاحب تھے ایئر یونیورسٹی سے, ان کا ظرف ہے کہ انہوں نے اپنی نااہلی کو تسلیم کیا. انہوں نے کہا یہ ہم اساتذہ کی نااہلی ہے کہ ہمیں نیو ڈیوائسز, نیو ٹیکنالوجی کا پتہ نہیں ہے, ہمیں یوز کرنا نہیں آتا. ایون دو ہم نے آج اسی پینڈیمک سچویشن میں جا کے زوم سیکھا ہے کہ زوم کو کیسے چلاتے ہیں اور اسکائپ کو کیسے چلاتے ہیں. تو مجھے بتائیں کہ آن لائن کلاس میں جب ایک ٹیچر جو ہے اسٹوڈنٹ کوشچن کرے گا اور اس کو چپ کروا دے گا, اس کو میوٹ کر دے گا کہ یو آر ناٹ, آپ کو یہاں پہ کوشچن نہیں کر سکتے, یو کین ناٹ پٹ کوشچن ہیئر. تو مجھے بتائیں کہ جب ایک ذہن میں سوال ہے وہ سوال نہیں کرے گا تو وہ سیکھے گا کیا؟ اور پھر اس میں آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ بہت ساری ویڈیوز وائرل ہیں, اقرا یونیورسٹی کی, کسٹ یونیورسٹی کی, بیریا یونیورسٹیز کی, جہاں پہ زوم میں کلاسز ہو رہی ہیں اور وہاں پہ انونیمس پرسنز لنک کاپی کر کے فیمیلز کی IDs ہیک کر کے وہاں پہ جوائن کر لیتے ہیں اور وہاں پہ کلاس کا ماحول خراب کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے ٹیچر یہ بات سمجھے بغیر ساری کلاس کی اٹینڈنس بھی نہیں لگاتے, ان کو ایبسینٹ مارک کرتے ہیں اور دوبارہ کلاس جو ہے وہ لیتے بھی نہیں ہیں. پھر فیسز کی طرف آتے ہیں کہ فیسز کا اصل ایشو کیا ہے. فیسز میں اصل مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں ٹیچرز کو بھی پے کرنا ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہ یونیورسٹی کی الیکٹرکسٹی یوز کی, نہ ٹرانسپورٹ یوز کی, نہ لائبریری یوز کی, نہ ایگزام ابھی تک ہم نے دیے, نہ کوئی مڈ ٹرم ہم نے دیا, اور اس کے ساتھ نہ کوئی لیب ہم نے یوز کی, نہ ریسرچ ورک کیا. تو مجھے بتائیں کہ یہ جو 6-7 ایکسٹرا چارجز انہوں نے لگائے ہوئے ہیں فیسز میں, ٹیوشن فیس 20 سے 25 ہزار روپیہ ہے, اس میں ایکسٹرا چارجز ملا کے یہ فیس 1,75,000 تک پہنچ جاتی ہے. مجھے بتائیں کہ یہ چارجز ہم کس لیے دیں؟ پہلی بات تو یہ کہ جن بچوں نے فیس دے دی ہے انہوں نے اس لیے نہیں دی تھی کہ یہ آن لائن کلاسز ہوں گی اور گھر بیٹھ کے ہم ایگزام دیں گے اور ایگزام کے بھی ایکسٹرا 10,000 روپیہ دیں گے, اور لیب ورک ہوگا نہیں تو لیب کے بھی ایکسٹرا 15,000 چارجز دیں گے. سیکنڈ بات آ جاتی ہے پاکستان کا 70% طبقہ وہ ہے جو ڈیلی ویجر ہے. اب مجھے بتائیں کہ یہ کسٹ یونیورسٹی, کامسیٹ یونیورسٹی, UCP, یہ وہ یونیورسٹیز ہیں, میں ان کے بالکل نام مینشن کر رہا ہوں, مجھے کوئی خوف نہیں ہے کہ کچھ ہو جائے گا, حق کی بات ہے. اور وہ ایک شعر بہت اچھا شعر کہتے ہیں کہ اس شخص کا منافق نہیں دنیا میں کوئی جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا. تو یہ میرے پاس چلان فارمز موجود ہیں جو ہم نے HEC کے ڈپٹی ڈائریکٹر سیکنڈ ان کمانڈ کو بھی دیے تھے کہ یہ اگلے سیمسٹر کے چلان فارمز ابھی سے طلبہ کو تھما دیے گئے اور انہیں یہ کہا جا رہا ہے, فورس کیا جا رہا ہے کہ آپ اپنی فیس دیں نہیں تو سیمسٹر فریز کروا لیں. مجھے بتائیں کہ یہ ایک بزنس ہے یا یہ ایک ایجوکیشن ہے؟ یہ ایک ایجوکیشن کا معیار ہے کہ طلبہ کو فورسفلی کہا جا رہا ہے. یہ تمام ثبوت اس فائل میں جو موجود ہیں یہ ہم نے شفقت محمود صاحب تک بھی پہنچائے, یہ ثبوت ہم نے ڈپٹی ڈائریکٹر فتح محمد مری صاحب تک بھی پہنچائے,
اور اس کے علاوہ آپ کے میڈیا کے توسط سے یہ ثبوت تمام پاکستان تک میں دے رہا ہوں کہ یہ ثبوت ہم بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ظلم کیا جا رہا ہے. پھر آخری بات جو میں کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ آن لائن کلاسز، آن لائن ایگزام یا یہ جو فیسز کا معاملہ ہے یہ پاکستان میں پینڈیمک سچویشن میں فرسٹ ٹائم ریز ہوا ہے. اب ہر بندے کو پتا ہے پینڈیمک سچویشن ہے. اگر پینڈیمک سچویشن ہے اسٹوڈنٹ پروموشن مانگتے ہیں. ایچ ای سی کے چیئرمین کے ٹویٹ کے مطابق، ایچ ای سی کی آفیشیل پیج سے ٹویٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ہم اسٹوڈنٹ کو جو ہے وداؤٹ پیپر پروموٹ کر دیں. تو ہم ان کو سلوشن دیتے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیں، ہم آپ کو آئی ٹی ایکسپرٹ دیتے ہیں جو آپ کو لرننگ مینجمنٹ سسٹم بنا کے دیں گے. آپ پورے پاکستان کی یونیورسٹیز کو ایک امبریلا کے نیچے لے کے ہیں. گزشتہ 3 ماہ سے 4 ماہ سے آپ پورے پاکستان کی یونیورسٹیز میں لرننگ مینجمنٹ سسٹم متعارف نہیں کروا سکے اور آپ آن لائن کلاسز کی بات کرتے ہیں، آن لائن ایگزام کی بات کرتے ہیں. ہمیں ٹیم دیں، ہم آپ کو بنا کے دیں گے لرننگ مینجمنٹ سسٹم اور وہ ورک کرے گا، اس کا لنک بھی ڈاؤن نہیں ہوگا. سیکنڈ بات، نیٹ ورک کی اویلیبلٹی. وہ پورے پاکستان میں ایچ ای سی کا اعلان کرنے کے بعد کہ ہم جو ہے پورے پاکستان میں فری پیکیجز دیں گے اور چیپ پیکیجز دیں گے اسٹوڈنٹس کو انٹرنیٹ کے، تو جہاں پہ 4G آ رہا تھا وہاں 3G آنا سٹارٹ ہو گیا ان کے اس اعلان کے بعد. تو صورتحال ایسی ہے. اور پھر آخری سلوشن یہ ہے کہ اگر آپ اس پینڈیمک سچویشن میں بازار، مارکیٹیں اور باقی تمام دفتری کاروباری حضرات کام کر سکتے ہیں تو وائی ناٹ یونیورسٹی اسٹوڈنٹس جو گریجویٹ ہیں، جن کے پاس ایک نالج ہے، جن کے پاس ایک سینس ہے، وہ کیا ایس او پیز پر عمل کر کے اپنی یونیورسٹیز میں ایگزام دینے نہیں جا سکتے؟ کیا وہ ایس او پیز پر عمل کر کے اپنی کلاس رومز میں نہیں جا سکتے؟ تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ آن لائن کلاسز ختم کیجئے، آن لائن ایگزام ختم کیا جائے. اور فیسز کا مطالبہ یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن کی طرف سے اگر کیا گیا ہے کہیں پہ بھی تو وہ ناجائز مطالبہ ہے. ہم تمام طلبہ، ہم چونکہ پاکستان کے طلبہ کی نمائندگی یہاں پہ کر رہے ہیں تو میں آپ کے توسط سے ہی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ناجائز مطالبہ ہے. انشاءاللہ ہم اس کے خلاف اپنی آواز بلند کریں گے. اب اسد بھائی آپ کو ابھی چونکہ یہاں پہ کچھ 2-1 چیزیں جو ہیں وہ آپ کو بتانا ضروری ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ ہم اگلے لائے عمل کا اعلان کریں گے. جیسا کہ عمار بھائی نے بتایا کہ یہاں پہ ہماری ریپریزنٹیشن پورے پاکستان کے طلبہ کی ہم کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ میرے خیال ہے کراچی سے لے کے کشمیر تک تمام یونیورسٹیز کے جو لوگ ہیں وہ رابطے میں ہیں. اچھا، ابھی نعمان بھائی جو ہیں وہ آپ کو ڈیٹیل گائیڈ کریں گے کہ ایچ ای سی کی میٹنگ کے اندر ہوا کیا. اس سے پہلے میں آپ کو عرض کر دوں کہ ایک اور چیز کہ جو ریسرچ کے اسٹوڈنٹ سے اور جو فائنل ایئر پروجیکٹ کے اسٹوڈنٹ سے فیس لی جا رہی ہے اس کو فوراً ویو آؤٹ کیا جائے. آپ سب بہتر جانتے ہیں کہ جو ریسرچ ورک ہوتا ہے، جو فائنل ایئر کا پروجیکٹ ہوتا ہے، جو ایم ایس اور پی ایچ ڈی کے جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، جیسے میں خود ایم ایس کا اسٹوڈنٹ ہوں، پچھلے 3 ماہ سے اور اگلے 2 ماہ یعنی یہ پورا سیمسٹر کوئی ریسرچ ورک نہیں ہوا. میرا فزکس میں ایم فل چل رہا ہے تو فزکس کا سارا کام جو ہے وہ، اور اسی طرح بہت سارے سائنس سبجیکٹس کا سارا ورک لیب میں ہوتا ہے. تو وہ بندہ جو لیب میں گیا ہی نہیں پورا سیمسٹر، میرے پاس 90,000 کا فی واؤچر پڑا ہوا ہے. یہ بھی آپ کو ساری چیزیں انشاءاللہ دی جائیں گی. میں کیوں 90,000 میں صرف اس بات کے 90,000 روپے اپنی یونیورسٹی کو دوں اور اسی طرح کئی ہزار طلبہ ایسے ہیں صرف اس بات کے پیسے دیں آپ کو کہ وہ انرول ہیں آپ کے پاس، تو فی الفور یہ اس میں ایڈ کر لیں مطالبہ کہ فی الفور جو ریسرچ کے جو فائنل ایئر پروجیکٹ کے اسٹوڈنٹ ہیں، ایم ایس اور پی ایچ ڈی کے جو ریسرچ کے اسٹوڈنٹس ہیں، ان کو فی الفور نیکسٹ سیمسٹر کے اندر اسی فیس کے ساتھ اکوموڈیٹ کیا جائے، ان سے نئی فیس کا مطالبہ نہ کیا جائے. نعمان بھائی پلیز. سر میں کچھ آپ کے ساتھ فیکٹس اینڈ فگرز شیئر کرنا چاہوں گا. معاملہ مائک دے ٹھیک ہے، بس اسی طرح کر لیں. چلو کر لیں. میں کچھ فیکٹس اینڈ فگرز آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ یہ ہرگز تاثر نہ دیا جائے کہ یہ صرف یہاں پر جو اسلام آباد کے جن بچوں نے پروٹیسٹ کیا یہ ان کا معاملہ تھا. یہ پورے پاکستان سے اسٹوڈنٹس ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، یہ ان کا معاملہ ہے اور ہم ان کی رہنمائی کے بحاف پہ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. سب سے مین چیز میں آپ کے ساتھ ایچ ای سی کے جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں وہ شیئر کر رہا ہوں کہ جو پاکستان کے ساتھ ایچ ای سی کی یونیورسٹیز جو رجسٹرڈ ہیں ان کی تعداد کی 214 سے لے کے 220 کے درمیان ہے. یہ ایچ ای سی کے فگرز ہیں. اس کے بعد جو یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس ہیں اس ٹائم جن کے امتحانات سر پر پہنچے ہوئے ہیں وہ کوئی 3 ملین کے اراؤنڈ اباؤٹ ہیں، جو کہ ایچ ای سی کی ویب سائٹ پہ 2013 اور 14 کی رپورٹ پڑی ہوئی ہے. شاید اس کے بعد ایچ ای سی بھی اپڈیٹ کرنا بھول چکا تھا، اس کے اپڈیٹ ہمیں نہیں ملی. اب جو ایچ ای سی سے ہماری میٹنگ ہوئی اس دن، یہ 6-7 لوگ جو موجود ہیں یہ ڈیلیگیشن میں اندر موجود تھے. اس سے پہلے 17 مئی کو شفقت محمود صاحب کو یہ لیٹر لکھا گیا جس میں
पूरी सूरत हाल वाजे की गई कि बच्चे क्या क्या इशू फेस कर रहे हैं। उनकी शायद इंग्लिश कमज़ोर हो, हमने उर्दू में भी उनको साथ ही लिखा कि शायद उनको समझ आ जाए कि बच्चे चाहते क्या हैं, लेकिन अभी तक कोई रिस्पांस नहीं आया। 15 से 20 टॉप ट्विटर ट्रेंड्स, इस टाइम भी एक ट्रेंड पैनल पे चल रहा है स्टूडेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद, अभी तक उसका भी जो इमरान खान साहब ट्विटर पे ट्वीट्स करते हैं शायद उनकी नज़र से गुजरा हो, अभी तक कोई हुकूमती इदारे से उसका रिस्पांस हमें नहीं मिला। ये 3 महीने से कोई 20 ट्रेंड स्टॉप्स चल चुके हैं। उसके बाद पीएम सिटीजन पोर्टल पे पूरे पाकिस्तान से जिस तरह बताया गया कैंपेन चल, जो 3 जून को प्रोटेस्ट था, इंतजामिया के साथ भरपूर तावन करते हुए हमने अलामती मुजाहिरा किया। 2.5 घंटे की जो मीटिंग हुई उसका मैं आपके साथ कुछ थोड़ी सी चीजें शेयर कर दूं कि हमने जब उनको कहा कि हमारी फीसिस जो सर पर मौजूद हैं हम कैसे पे करें, तो उन्होंने एचईसी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर साहब का ये हमसे सवाल था कि आप ये 6 महीने बाद देते हैं, साल में देते हैं या इंस्टॉलमेंट्स पे देते हैं। पहले तो वो इस चीज पे हमसे पूछ रहे थे कि आप बताएं कि जो एलएमएस सिस्टम, मुझे तो नहीं पता क्या हो रहा है, आप हमें ब्रीफ करें। जब हमने उनको ब्रीफ किया, साथ ही हमने उनको फीसिस का इशू हमने रेज किया, उसके बाद मैंने उनको बड़ी एक प्यारी सी सजेशन दी जिस पर मुझे उनकी मुस्कुराहट सिर्फ मिली। मैंने कहा सर आपसे अर्ज ये है कि आप बार बार, उन्होंने जिक्र किया कि अगर स्टूडेंट्स का सेमेस्टर लॉस हो जाता है तो हम लोग फीस रिफंड कर देंगे। मैंने कहा सर मुझे आप ये बता दें कि आप किस किस्म के सेमेस्टर लॉस की बात कर रहे हैं, क्योंकि मेरे नज़दीक 3 महीने हो गए ऑनलाइन क्लासेस को, और 3 महीने बाद 4 महीने का सेमेस्टर होता है, अराउंड अबाउट फाइनल सर पे चढ़ जाते हैं। अब बच्चे उस स्टेज पे हैं जहां पे फाइनल उन्होंने देने हैं। मुझे आप ये बता दें कि आप, मेरे नज़दीक लॉस हो गया है, आप मुझे बताएं आप मेरी फीसिस का क्या करेंगे, जिस पर मुझे एक मुस्कुराहट मिली और उसके सिवा कुछ नहीं मिला। गोली दी गई। ठीक है। दूसरी नंबर पे मैं आपके साथ एक चीज शेयर करना चाहूंगा। हमने उन्हें कहा कि सर इस पे क्या पॉलिसी बनेगी, उन्होंने कहा पॉलिसी को 90 डेज लगते हैं बनते हुए। या तो पिछले 3 महीने से जो चीजें चल रही हैं, क्या 90 डेज नहीं हो चुके, अभी तक कोई पॉलिसी नहीं बनी? बिल्कुल नहीं बनी। और अगर बनाने के लिए मजीद 90 दिन दरकार हैं तो समझें कि ये हमारा सेमेस्टर जाया हो चुका है। बेशक ऑनलाइन क्लासेस का जो मेयार है वो आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दिया गया। मुझे अभी जैसे ही जिस दिन एचईसी की मीटिंग हुई है, आप मीडिया हजरात ने कुछ चैनल्स पे ये खबर चली, उसके फौरन बाद हुआ ये कि तमाम तर यूनिवर्सिटीज ने अपना बिजनेस चलाने के चक्कर में डेट शीट्स जारी कर दी कि बच्चों के एग्जाम्स लेना स्टार्ट कर दिए। 2 जगह पे अभी इस्लामाबाद में कॉमसेट्स यूनिवर्सिटी में एग्जाम स्टार्ट हो चुके हैं, और जो हाल वहां पे हो रहा है कि बच्चा अपना पेपर सबमिट नहीं करवा सक रहा। फिल 4 जो है वजीर आजम साहब या फिर शफकत महमूद साहब या एचईसी के जो चेयरमैन साहब हैं, जो कि अक्सर औकात हमें मिलते भी नहीं हैं, शायद आप मीडिया वाले भी राब्ता करें तो वो आपको आपका बयानिया जारी नहीं करवाते हो, वहां से हमें ये भी सुनने को मिला है कि कुछ मीडिया हजरात से। तो फिल 4 ये मुतालबा है कि ऑनलाइन पेपर जो हैं सस्पेंड किए जाएं। फिल 4 क्योंकि बच्चों का मुस्तकबिल दाव पर है। मैंने आपको बताया कि 3 मिलियन स्टूडेंट्स हैं इस टाइम जिनका मुस्तकबिल दाव पर लगा हुआ है। उसके बाद मैं आपके साथ गिलगित बल्तिस्तान, आजाद जम्मू कश्मीर और बलोचिस्तान का इशू शेयर करना चाहूंगा। वहां पर बच्चे को 2.5 किलोमीटर अपने घर से दूर पैदल चल के जाना पड़ता है कि सिर्फ उसको कोई 2G या 3G के सिग्नल्स मिल जाएं। वो कैसे ऑनलाइन क्लासेस को कैरी करे, मुझे सिर्फ इस चीज का बता दें। उसके बाद सिर्फ एक चीज मैं आपको बताऊं कि लेट फीस की जो सबमिशन है, ये भी यूनिवर्सिटीज की तरफ से शिकायत आई है कि हमें लेट फीस जो हम जमा करवा रहे हैं उस पर हमें फाइन किया जा रहा है, जबकि इस पैंडेमिक में तमाम तर तबकों को रिलीफ दिया गया गैस बिजली के बिलों में, तो ये फीसिस का क्या मसला है कि इसमें रिलीफ नहीं दिया जा रहा। उसके बाद एक सिर्फ मैं आखिरी चीज आपके साथ ऐड करूंगा और उसके बाद असद यहाँ पर मौजूद हैं, वो आपके साथ अगला लाए अमल शुरू करेंगे कि हमने आगे इसको अगर हमारे मुतालबात नहीं माने जाते तो क्या किया जाएगा। जो गिलगित बल्तिस्तान से ये शिकायत मसूल हुई है कि कुछ तो हमारे यूनिवर्सिटी स्टूडेंट को कहा जा रहा है कि आपने फी चलान क्यों शेयर किए जो आजकल सोशल मीडिया पे चल रहे हैं। उसके बाद गिलगित बल्तिस्तान के स्टूडेंट से जबरदस्ती जो है सेमेस्टर फ्रीज करवाए गए कि यूनिवर्सिटी की जिम्मेदारी ना बने। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। बाकी इस टाइम पे जो फिल 4 है कि ऑनलाइन क्लासेस को मुअत्तल किया जाए और सारा कुछ सस्पेंशन दी जाए क्लासेस की और पेपर्स की।
अभी मैं असद के साथ आपको असद भाई शेयर करेंगे कि नहीं, हमारा नुमान भाई अगला उससे लाइन पहले क्या है। अच्छा जी, अभी असद भाई जो है वो आपके साथ एक इंतहाई अहम जो हमने अल्टीमेटम देना है, जब अगर हमारे मुतालबात नहीं माने जाते तो वो असद भाई आपके साथ शेयर करेंगे। तो जरा इसको वो बस एक शेर इससे पहले पढ़ दूंगा। राहत इंदौरी साहब इंडिया के शायर हैं, उनका शेर है कि जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं जाती मकान थोड़े ही है, और हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है, हमारे मुंह में तुम्हारी जुबान थोड़ी ही है। तो असद भाई प्लीज कैरी करें। जी बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं आपको बताता जाऊं कि तलबा वो लोग हैं कि जो क्या पाकिस्तान से आज तक जब भी मुश्किल वक्त आया इस कौम पर, इस मुल्क पर, तो हमेशा तलबा सबसे पहले मैदान में खड़ी हुई। और आज जब सब तलबा परेशान हाल हैं और उम्मीद में है, इस आस में है कि काश उनकी आवाज सुन ली जाए, उनके मुतालबात सुन लिए जाए, लेकिन किसी को होश नहीं, किसी को मैं समझता हूं कि कोई हमारी बात सुनने को तैयार नहीं है। और अब हम एक अल्टीमेटम देने जा रहे हैं, एक डेडलाइन देने जा रहे हैं, और हमारा यह मुतालबा है कि इंशाअल्लाह 12 जून को, अगर 12 जून 2020 बरोज जुम्मा तक हमारे मुतालबात अगर नहीं मारे जाते तो हम पूरे मुल्क में एहतजाजी कॉल का ऐलान करेंगे। इंशाअल्लाह तलबा घरों से निकलेंगे, शहर शहर नगर नगर धरने होंगे, एहतजाजी मुजाहरे होंगे। और ये बात याद रखें कि जब एक दफा तलबा निकल जाएं तो वो किसी की नहीं सुनते, उन्हें कंट्रोल करना फिर हमारे बस की बात नहीं होगी, फिर इसकी जिम्मेदार हुकूमत वक्त होगी, हुक्काम बाला होंगे, हाकिम वक्त होगा और एचईसी के चेयरमैन होंगे, जो कि हम लोग पुरअमन तरीके से, हर लिहाज से, हर तरह से अब तक ताउन करते आए हैं। लेकिन अब बर्दाश्त की हद हो गई है, अब हम लोग इंतजार नहीं करेंगे। 12 जून को अल्टीमेटम दे रहे हैं, डेडलाइन दे रहे हैं, 12 जून तक हमारे मुतालबात सुने जाएं, वरना पूरे मुल्क के तलबा सरापा एहतजाज होंगे, कौम का मुस्तकबिल सड़कों पे आएगा और फिर हमारे लिए रोकना नामुमकिन हो जाएगा। उसके बाद हम लोग 12 जून तक मुतालबात ना मानने पर बाइकआउट करेंगे ऑनलाइन क्लासेस का पूरे मुल्क में, और के साथ साथ नो फीस का बाइकआउट करेंगे, किसी यूनिवर्सिटी में कोई फीस नहीं देंगे। इसके साथ साथ हमें कहा जा रहा है कि शहरों में दफा 144 नाफिज है कि आप एहतजाज नहीं कर सकते, प्रोटेस्ट नहीं कर सकते, बाहरी मत निकलिएगा। मुझे बता दीजिए कि आज जो हुकूमत बरसरी इक्तदार है, क्या वो माजी में खुल्लम खुल्ला दफा 144 की खिलाफ वर्जी नहीं करती रही है? क्या मौजूदा हुकूमत माजी में धरने जलसे जलूसों की सादत नहीं करती रही है? ये मत भूलें कि ये वही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है जो कंटेनर पर चढ़कर सिविल नाफरमानी की कॉल दिया करता था। ये वही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है जो पूरी कौम को लॉकडाउन में उकसाया करता था। ये वही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है जो कभी पार्लियामेंट हाउस, कभी ऐवान सदर, तो कभी पीटीवी पे हमले की जो कॉल दिया करता था। ये मत भूलें कि ये वही सदर पाकिस्तान है जो पूरे कराची को बंद करवा दिया करता था। हमें ना समझाएं कि दफा 144 किसे कहते हैं, हम जानते हैं, हम मानते हैं। और याद रखें, ये वही लोग हैं ऐवानों में बैठने वाले जो मार देंगे, जला देंगे, काट देंगे की बातें क्या करते थे। हम तो फिर भी बहुत पुरअमन है, हम बहुत कानून के जरिए, अपने आईनी हकूक के जरिए अपनी आवाज पहुंचा रहे हैं। लेकिन अगर अब हमारी बात ना सुनी गई तो उसका जिम्मेदार तमाम हुकूमत वक्त होगी। और के साथ साथ मैं आपको बताता जाऊं कि हमारा आईनी, जमहूरी और इंसानी बुनियादी हकूक में शामिल है कि हम अपने मुतालबात के लिए बोल सकते हैं, अपने मुतालबात के लिए खड़े हो सकते हैं, अपने मुतालबात के लिए लड़ सकते हैं, और हमें इसके लिए ना रोका जाए। आप क्लोजिंग करते हैं इस चीज की। कोई क्वेश्चन आपकी तरफ से अगर कोई क्वेश्चन है तो वो लाजमी पूछें। बस ठीक है, नहीं ठीक है। बहुत शुक्रिया आप सबके आने का। और हमने एक, वैसे तो हम खुद स्टूडेंट हैं, ये ऑफ द रिकॉर्ड बात है, लेकिन आपके लिए एक छोटी सी टी ब्रेक का एहतमाम किया, रिफ्रेशमेंट का, तो वो लाजमी करके जाइएगा। बहुत शुक्रिया। आए जी। यार बिलाल
موبائل میرا کس کے پاس ہے؟